अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माह शबान में किसी भी दिन किसी भी वक्त ये सूरत सिर्फ 21 बार पढ़ लीजिए, गरीब से गरीब भी अरबपति बन जाएगा। मोहतरम नाज़रीन, जो अमल मैं आपको बताने लगा हूँ कि अगर इस सूरत को 21 मरतबा पढ़ लिया जाए, अगर आंधी और तूफ़ान भी आ जाए और इस सूरत को इस वक्त में 21 मरतबा पढ़ लिया जाए तो फ़ौरन आंधी और तूफ़ान रुक जाता है। तो दोस्तों, आप अंदाज़ा लगाएं कि इस सूरत की कितनी बरकत है और कितनी ताकत होगी कि अगर 21 मरतबा पढ़ने से तूफ़ान और आंधी रुक सकती है तो आप पर आने वाली मुसीबतें कैसे नहीं रुक सकती। दोस्तों, जो बंदा इस सूरत को पढ़ता है उसकी हर मुश्किल दूर हो जाती है, हर काम में आसानी होती है, उसकी मुश्किलों के आगे यूँ दोबारा हो जाती हैं कि मुश्किलें उस बंदे के करीब नहीं आती। हर तरफ से उस बंदे को खुशियाँ मिलती हैं और उस कदर अल्लाह तबारक व तआला उस पर अपनी रहमतों के दरवाज़े खोलता है कि उस बंदे को किसी का मोहताज नहीं रखता, इस बंदे को बेसहारा नहीं छोड़ता। अल्लाह तबारक व तआला इस बंदे पर ऐसी करम नवाज़ी फरमाता है, कारोबार में इतनी तरक्की होती है, अगर वो लोगों में भी पैसा तकसीम करता रहे, अल्लाह तबारक व तआला उसके घर से कभी रिज़्क़ नहीं ख़त्म नहीं करता, इसके घर में कभी फाका नहीं आता। दोस्तों, उस अमल को अपनी ज़िंदगी में एक मरतबा ज़रूर कीजिएगा। कुरान मजीद की छोटी सी सूरत है और उसकी बरकतें और उसकी फजीलतें बहुत ज़्यादा हैं। और इसी तरह इस सूरत से एक ही सूरत है कि आपके हज़ारों मसलों का हल हो सकता है। दोस्तों, अगर आपके दुश्मन बहुत ज़्यादा हैं और आपको तरह तरह की अज़ियतें पहुँचाते हैं, दुख पहुँचाते हैं, मुसीबतें पहुँचाते हैं, तकलीफ़ देते हैं, आपकी दिल आज़ारी करते हैं, तरह तरह की बातें करते हैं, आपके पीछे आपके मुंह पर आपकी दिल आज़ारी करते हैं, बेइज़्ज़ती करते हैं, तो आप इस अमल के ज़रिए अपने दुश्मनों को, और उसी तरह ये तो इंसान की बात है, अगर जानवर इंसान का दुश्मन हो और इंसान किसी जंगल में गुज़र रहा हो, मोज़ी जानवरों का ख़तरा हो, वो जो नुकसान पहुँचाने वाले, वो जो इंसान के दुश्मन है, जानी दुश्मन है, इंसान अपनी जान को बचा नहीं सकता। अगर उस सूरत को पढ़ लिया जाए तो अल्लाह तबारक व तआला उस सूरत की बरकत से उन मौजूद जानवरों से भी हिफाजत फरमा देता है। तो इसी तरह जो जहरीले जानवर हैं, जो जहर वाले जानवर हैं, अगर इसी तरह के भी मामलात हों तो अल्लाह तबारक व तआला उन जहरीले जानवरों से भी इंसान को महफूज फरमा लेता है। तो फिर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस सूरत के अंदर अल्लाह ने कितनी ताकत रखी है कि दुश्मन से भी इंसान महफूज हो जाता है, कारोबार में भी तरक्की हो जाती है, हर मुश्किल से निकल जाता है। मुश्किलात के अंदर ये सूरत दीवार बन कर खड़ी हो जाती हैं। कोई मुसीबत दुख इस इंसान के करीब नहीं आने देती। आपने फ़क़्त इस सूरत को इस तरतीब के साथ पढ़ना है जो तरतीब मैं अभी आपको बताने लगा हूँ। एक तरतीब बताने से पहले अब आपसे गुज़ारिश है कि वीडियो को मुकम्मल देखा करें, कहीं से इस कीमती वज़ीफ़े का कोई हिस्सा रह ना जाए और आप इस अमल से, इस वज़ीफ़े से, इसकी ताकत से महरूम ना रह जाएँ। ये वज़ीफ़ा जिसके ज़रिए लाखों हज़ारों लोगों की ज़िंदगियाँ बदली हैं, अल्हम्दुलिल्लाह मुझे इस पर फ़ख्र है। इसी तरतीब से आपने इस सूरत को सबसे पहले समझना है। अगर कभी आपको आंधी और तूफ़ान का सामना करना पड़े, आपने सिर्फ़ इस सूरत को 21 मरतबा बावज़ू पढ़ना है। इंशाअल्लाह ताला तूफ़ान रुक जाएगा। आप किसी दूर हैं, किसी जगह के किसी रास्ते के अंदर हैं और आपके पास कोई ऐसी सवारी भी नहीं, बंदोबस्त भी नहीं और आंधी बारिशों का तूफ़ान सामना करना पड़ रहा है। आपके साथ छोटे बच्चे भी हों, तो आपको पता है इंसान की जो कैफ़ियत होती है और इंसान कितना, इस वक़्त इंसान के पास कोई ऐसा सहारा भी ना हो, कहीं इंसान रुक सके, छुप सके और उससे आप दिफ़ा कर सकें। ऐसा मामला हो तो आपने सिर्फ़ 21 मरतबा इस सूरत का पढ़ना है। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला इस तूफ़ान से अल्लाह आपकी हिफ़ाज़त फ़रमाएगा और अगर वो तूफ़ान ना भी रुका तो लेकिन आपको वो कोई नुकसान नहीं पहुँचा सकेगा, इसलिए कि ये सूरत आपका कर लेती है। इसी तरह अगर किसी शख़्स का पेशाब में खून आना, किसी शख़्स को बीमारी लगी हो और यहाँ तक कि किसी के पेशाब में खून आता हो, उसके लिए है कि जब खाना खाए, बावज़ू खाए और सूरज कुरैश को सिर्फ़ एक मरतबा वो खाने पर दम गल के खाए, इंशाअल्लाह ताला उसका पेशाब में जो खून आता है वो भी बंद हो जाएगा। आप अंदाज़ा लगाएँ कि इस सूरत की बरकतें कितनी हैं। सिर्फ़ एक मरतबा पढ़ने से इतनी बड़ी बीमारियाँ जिसको डॉक्टर भी जवाब दे देते हैं, उसका नाम छोड़ो सुनकर लोग तड़पते हैं। और अगर ये एक सच्चा वज़ीफ़ा है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, सूरत कौसर का बहुत ही पावरफुल वज़ीफ़ा है। आपने ये वज़ीफ़ा सिर्फ़ 3 दिन करना है। सिर्फ़ 3 दिनों के अंदर अंदर आपकी जो भी बड़ी से बड़ी हाजत होगी, जिस भी मकसद के लिए आप इस वज़ीफ़े को पढ़ोगे, आपका वो मकसद इंशाअल्लाह 3 दिनों के अंदर अंदर पूरा हो जाएगा। आपका मकसद कोई भी हो, आपकी हाजत जितनी मर्ज़ी बड़ी हो, आपकी परेशानी को कोई भी हो, आप जिस भी मकसद के इस वज़ीफ़े को पढ़ेंगे, आपका वो मकसद इंशाअल्लाह 3 दिनों के अंदर पूरा हो जाएगा। आपने ये वज़ीफ़ा किसी भी 3 दिन ये वज़ीफ़ा करना है। इंशाअल्लाह ये वज़ीफ़ा करने से आपकी हर जायज़ हाजत, आपकी बड़ी से बड़ी परेशानी ख़त्म हो जाएगी। आप चाहें ये वज़ीफ़ा अपनी शादी के लिए कर रहे हैं, आपकी शादी नहीं हो रही, इसके लिए कर रहे हैं, आपको इसमें भी कामयाबी मिलेगी। यानी कोई भी मसला आपको है तो आप इसके लिए वज़ीफ़ा कर सकते हैं। आप बेरोज़गार हैं, आपको कोई काम नहीं मिल रहा, आप इसके लिए भी वज़ीफ़ा ये कर सकते हैं। आपके दुश्मन हैं, उनसे छुटकारा पाने के लिए भी आप ये वज़ीफ़ा कर सकते हैं। किसी के दिल में आप अपनी मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं तो उस अमल के लिए भी आप ये वज़ीफ़ा कर सकते हैं। मतलब कि किसी भी मसला परेशानी हो, शोबान के महीने में आप ये वज़ीफ़ा बआसानी कर सकते हैं और ये छोटा-सा वज़ीफ़ा है। आपकी कोई भी हाजत हो, कोई भी मकसद हो, आप इस वज़ीफ़े के ज़रिए अपना मकसद पूरा कर सकते हैं। आपने सिर्फ़ 3 दिन इस वज़ीफ़े को करना है।
اور انشاءاللہ 3 دن کے اندر اندر آپ کا ہر مقصد پورا ہو جائے گا۔ اس وظیفے کو شروع کرنے سے پہلے درود شریف پڑھنا لازمی ہے۔ آپ نے وظیفے کس طرح کرنا ہے؟ آپ نے سورۃ کوثر پڑھنی ہے۔ سورۃ کوثر قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورت ہے۔ یہ سورت قرآن پاک کے 30ویں پارے میں ہے۔ 3 دن آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے۔ آپ نے نماز فجر کے بعد اول و آخر درود شریف پڑھ لے۔ یہ درود شریف پڑھنا بہت ضروری ہے۔ آپ کی کوئی بھی حاجت ہے، کوئی بھی مقصد ہے، اس کو ذہن میں رکھ کے آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے۔ وظیفہ کرتے وقت پورا دھیان آپ کا وظیفے پہ ہونا چاہیے، یعنی کہ ادھر ادھر نہیں ہونا چاہیے کہ کسی بات میں دھیان بھٹک جائے، نہیں ہونا چاہیے۔ دل میں کوئی بھی شک نہیں لے کے آنا کہ پورا نہیں ہوگا، انشاءاللہ آپ کا وظیفہ پورا ضرور ہوگا۔ پورا دھیان وظیفے پر رکھ کر آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے۔ انشاءاللہ اس وظیفے کو کرنے کے بعد آپ کی اللہ سے مانگی ہر دعا قبول ہوگی۔ اس وظیفے کو پڑھنے کی ہر بھائی بہن کو اجازت ہے۔ اس کو پڑھنے کی کیسے سے بھی اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ محترم ناظرین، پاکی اور طہارت انسانی جسم کے لیے کتنی ضروری ہے، اس بات کا اندازہ آپ اس بات سے لگا لیں کہ اسلام میں صفائی کو نصف ایمان کہا گیا ہے۔ یہ پاکی ہے جس سے ہمیں اللہ کا قرب حاصل ہوتا ہے، کیونکہ صفائی نصف ایمان ہے۔ یہی کی تیاری کرتے ہوئے پہلے وضو فرماتے، جیسے نماز کے لیے وضو کیا جاتا ہے، گویا باوضو رہنے کی مشق کرتے رہیں یہاں تک کہ عادی ہو جائیں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صرف عبادات سے وضو کرنے کا حکم نہیں دیا، بلکہ ہر وقت وضو میں رہنے کا حکم فرمایا ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے جب بھی ہم وظیفہ شروع کریں اس سے پہلے باوضو ہو جائیں، کیونکہ ہم نماز پڑھیں، قرآن پڑھیں، ہمیں باوضو رہنا چاہیے۔ اب باوضو رہنے کے طبی فوائد کا ذکر کرتے چلیں۔ آج سے 14 سال قبل وضو کے جو فوائد ہمیں سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملے، آج سائنسدان طویل تحقیق کے بعد اس نتیجے پہ پہنچے ہیں کہ وضو کے ارکان سے انسانی صحت پر کتنے خوش کن اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ جب ہم کلی کرتے ہیں تو ہمارے منہ میں موجود سارے جراثیم جو دانتوں یا اس کے ارد گرد چھپے ہوتے ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں، یعنی کہ وضو کرنے کے سائنس نے بھی اتنے زیادہ فائدے بتا دیے ہیں، اور معدے تک نہیں پہنچ پاتے، یعنی کہ جو ہم کلی کرتے ہیں پھر ہم جو کھانا ہے وہ ہضم نہیں ہوتا اور معدے تک نہیں پہنچ پاتا، وہ پہنچ جاتا ہے۔ اسی طرح کلی کرنے سے منہ کی کئی بیماریوں سے ہم بچے رہتے ہیں۔ پھر جب ہم ناک میں پانی ڈالتے ہیں تو سائنس کی تحقیق کے مطابق ناک کی صفائی بھی ہو جاتی ہے، اندر موجود کئی جراثیم کا خاتمہ بھی ہو جاتا ہے، اور سانس لینے میں بھی کبھی کوئی دشواری نہیں ہوتی۔ اس کے بعد جب ہم چہرہ دھوتے ہیں تو وضو کے پانی سے چہرے پر ایک خوشگوار تبدیلی رونما ہو جاتی ہے اور نور چمکتا ہے، وہ کھل اٹھتا ہے اور نورانیت برسنے لگتی ہے۔ اس کے بعد ہم دونوں ہاتھوں کو کونیوں تک دھوتے ہیں۔ سائنس کی تحقیق کے مطابق نمونیا جسے بیماری انسان کے ہاتھوں سے پروان چڑھتی ہے، اور جب ہم وضو میں ہاتھ کو دھوتے ہیں تو دونوں ہاتھوں کی صفائی بھی ہوتی ہے اور نمونیا جیسی بیماری سے بھی بچے رہتے ہیں، جبکہ خون کی روانی بھی جاری رہتی ہے جو انسان کو دل کے دورے سے بچاتی ہے۔ وضو کے دوران جب ہم پاؤں دھوتے ہیں تو دن بھر کی پاؤں میں جمی گرد صاف ہو جاتی ہے، ڈسٹ وغیرہ، اور ہم تر و تازہ ہو جاتے ہیں۔ یوں گا کہ ماہرین کہتے ہیں کہ رات کو سونے سے قبل اگر انسان اپنے ہاتھ، منہ، پیر اور دوسرے اعضاء کو ٹھنڈے پانی سے دھو لے تو سارے دن کی ساری تھکن دور ہو جاتی ہے، کیونکہ اسے کہتے ہیں کہ سردی میں بھی ہمیں ٹھنڈے پانی سے وضو کرنا چاہیے، کیونکہ اس کی زیادہ ثواب اور فضیلت ملتی ہے اور پرسکون نیند آ جاتی ہے۔ اسی طرح چینی ماہرین کا ایک علم، مطلب کہ چینی سائنسدان کا علم ریفلیکسو تھراپی بھی ایسے ہی علم ہے جس میں پانی کی پھوار سے انسان کو سکون مہیا کیا جاتا ہے۔ اس لیے تحقیق سے یہ ثابت ہوگی کہ انسان جو 5 وقت وضو کرتا ہے تو اس کی ریفلیکسو تھراپی ہو جاتی ہے، جس سے اس کے اعصاب پر انتہائی مثبت اثرات مرتب ہوتے ہیں، جسے مطلب کہ عیسائی لوگ اتنا مہنگا تھراپی کراتے ہیں، ہم وہ پانی سے نماز پڑھ کر اس سے کر سکتے ہیں۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم باوضو رہنے کی عادت کو اپنا لیں اور اس کے فیض و برکات سے مستفید ہوں، اور جب ہم باوضو رہنے کی عادی ہو جائیں تو دوسروں کو بھی اس بات کی تلقین کریں تاکہ ہمیں اس کا بھی ثواب ملتا رہے۔ مجھے امید ہے کہ کافی لوگ آج سے ہی وضو میں رہنے کی مشق شروع کر دیں گے انشاءاللہ۔ محترم ناظرین، اب چلتے ہیں وظیفے کی طرف۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی قسم اٹھا کر فرمایا کہ اس ذات کی قسم ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی قسم ہے کہ یہ آیات پڑھنے سے پہاڑ بھی اپنی جگہ سے ہٹ جائے گا، یعنی پہاڑ جتنا مضبوط ہوتا ہے وہ بھی اپنی جگہ سے ہٹ جائے گا۔ آج ہم آپ کو ایک ایسا عمل بتانے جا رہے ہیں جو قرآن پاک کی یہ بہت ہی پیاری صورت کی آیات کا ذکر ہے کہ آپ لوگوں نے پڑھ کر اپنی کسی بھی مشکل کے لیے، کسی بھی مراد کے لیے، کسی بھی پریشانی، ان آیات کو پڑھ لینا ہے، پریشانی کو دور فرما دے گی، انشاءاللہ آپ کی پریشانی ضرور دور ہو جائے گی۔ آپ لوگ خود اندازہ فرما لو کہ ہمارے نبی اللہ کے بعد جن کی سب سے زیادہ شان ہے، سب سے زیادہ ذکر کیا جاتا ہے، جن کی ہم امتی ہیں، انہوں نے خود قسم اٹھائی ان آیات کے بارے میں، اگر ایک بڑے سے بڑا پہاڑ آپ کے سامنے کھڑا کر دیا جائے تو ہم تو اس پہاڑ کے آگے ایک معمولی سے انسان لگتے ہیں، پہاڑ کے آگے ایک کیڑی سے لگتے ہیں ہم انسان، ایک معمولی سے مخلوق لگتی ہیں، لیکن ان آیات میں اتنی طاقت ہے، اتنی پاور ہے کہ جن کو پڑھ لینے سے، جن کی تلاوت کر لینے سے یہ پہاڑ کو اپنی جگہ سے ہٹا دیتی ہیں۔
یعنی کہ سورۃ کوثر اتنی مضبوط ہے، اتنا اس کا فائدہ ہے۔ تو پھر آپ کی پریشانی، آپ کی کوئی مصیبت، آپ کی کوئی بیماری، کوئی بھی ایسی چیز لے آؤ، وہ پہاڑ کے سامنے تو کچھ بھی نہیں ہوگی۔ اگر آپ سب آج کا یہ چھوٹا سا عمل کر لیں تو میری دعا ہے کہ اللہ پاک قرآن پاک کے اس عمل سے آپ کی اور سب کی پریشانی کو دور فرما دے گا، کیونکہ نہ تو اللہ کا قرآن جھٹا سکتا ہے، نہ نبی پاک کا فرمان جھٹا سکتا ہے۔ لیکن ہم لوگ جن عالموں کے پاس جاتے ہیں، جن عاملوں کے پاس پیسے دیتے ہیں، ان کو کھانا دیتے ہیں، ان کو اپنا کام کروانے کے لیے، اپنی کسی بھی ضرورت کے لیے ان کے پاس پیسے دینے چل جاتے ہیں، حالانکہ ہماری اپنی ضرورت نہیں پوری ہوتی، ہم ان کو پیسے دے دیتے ہیں، وہ لوگ جھوٹے ثابت ہو سکتا ہے، لیکن نبی کا فرمان کبھی جھوٹا ثابت نہیں ہو سکتا۔ بدقسمتی سے ہم نے قرآن پاک کو کھولنا چھوڑ دیا ہے، ہم نے قرآن پاک کی تلاوت کرنا چھوڑ دیا ہے، حالانکہ ہماری جتنی بھی مشکلات ہیں، جتنی بھی پریشانیاں ہیں، بڑی سے بڑی بیماریوں سے لے کر بڑی سے بڑی مصیبتوں تک جتنی بھی ہیں، وہ ساری کی ساری قرآن پاک کے اندر اس کا حل موجود ہے، کہ ہر بیماری، ہر پریشانی، ہر مصیبت کا حل قرآن مجید کے اندر موجود ہے۔ قرآن پاک سے ہم سارے کے سارے مسائل کو حل کر سکتے ہیں، لیکن ہم نے قرآن پاک کو صرف گھر میں اونچی جگہ پر رکھنا مناسب سمجھ لیا ہے، قرآن پاک کو کھولنا مناسب نہیں سمجھا۔ قرآن پاک کی کشش آج بھی اس طرح موجود ہے جتنی صدیوں سے پہلے تھی، یعنی 1400 سال سے لے کے آج تک بھی قرآن کی کشش اس طرح موجود ہے۔ قرآن پاک جس طرح پہلے اپنے سننے والوں کو متاثر کرتا تھا، ان پر اثر ہوتا تھا، دلوں کی کیفیت کو بدل دیتا تھا، دلوں کے حالات کو بدل دیتا تھا، قرآن پاک کی تلاوت سننے سے آنکھوں سے آنسو بہنے لگتے تھے، آج بھی اسی طرح یہ اثر انداز ہو سکتا ہے، دلوں کی دنیا کو بدل کر ہماری ہر